بنیادی طور پر یہ چین کا ایک ثقافتی مرکز ہے، چھوٹا سا ثقافتی مرکز ہے جسے ہم نے چائنا ونڈو کا نام دیا ہے، اور بنیادی طور پہ ہم نے چین کے بارے میں معلومات فراہم کی ہیں، ہم نے چین کی جو معاشی اور اقتصادی ترقی ہے اس کے بارے میں تصاویر رکھی ہیں، پاک چین کی جو دوستی ہے، اور جس طرح ہمارے سربراہ نے مملکت مختلف دوروں پر گئے چین یا چین کے سربراہ پاکستان آئے ان کی تصاویر رکھی ہیں، ہم نے بہت بچوں کے لیے کتابیں رکھی ہیں تاکہ بچے آ کے چین کے بارے میں کتابوں سے آگاہی حاصل کریں، اور سب سے عام سی پیک کا ایک ہم نے ایک علیحدہ سے گیلری بنائی ہے تاکہ عام لوگوں کو معلوم پڑے کہ سی پیک ہے کیا، سی پیک میں منصوبے کتنے ہیں۔ خاص طور پہ اگر آپ چینی زبان کی بات کریں تو ہم چینی زبان بھی سکھانا چاہیں گے، ہماری کوشش ہوگی کہ نوجوان چینی زبان سیکھیں۔ دیکھیے مستقبل میں چینی زبان کی بڑی اہمیت ہوگی، لہٰذا یہ موقع ہے کہ ہم پشاور میں چین کی زبان کو عام کریں۔ اس سلسلے میں ہم یقینی طور پہ کلاسز کا اجرا کریں گے، اور ہمیں توقع ہے کہ 1 فروری سے یہ کلاسز شروع ہوگی۔